ਪਾਕ ਕਲੀਸਿਆ ਸਾਲ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਦਾ ਤੀਸਰਾ ਇਤਵਾਰ ਮਨਾਉਂਦੀ। ਅਸੀਂ ਆਮ ਰੂਟੀਨ 'ਚ ਆਰਡੀਨਰੀ ਡੇਜ਼ 'ਚ ਆਏ ਹਾਂ ਔਰ ਪਹਿਲੇ ਅਸੀਂ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਦਾ ਸੀਜ਼ਨ ਐਡਵੈਂਟ ਕ੍ਰਿਸਮਸ और पूर्ण आम दिन और अगले महीने की 22 रोजिया का मौसम शुरू हो जाएगा। सो ये क्रिसमस और रोजिया के दरमियान आम इतवारां आम या ऑर्डिनरी वक्त किया जाता है, आम वक्त। सो ये बीच पापा आज़म ने 30 सितंबर 2019 जो देखा कि बहुत सारी किताबों लतीनी च जिहड़ा है उनकी ट्रांसलेशन की गई तो फिर उन्हें साल के दौरान के तीसरे इतवार को कलाम का इतवार करार दिता ताकि हर साल तीसरा इतवार जिहड़ा है पाक कलाम का इतवार हो ताकि असी गहराई के नाल पाक कलाम के उत्ते गौर करिए और पाक कलाम अपनी जिंदगी च जगह दें। ये नहीं कि सिर्फ सुनिए बल्कि मुकस्समात की तरह खुदा के कलाम को ना सिर्फ सुनिए बल्कि उन्होंने अपने दिलों च हिफ्ज़ भी करें, अपनी जिंदगी च उन्होंने जगह भी दें। सो इस वास्ते पाक कलाम के नाल साडी किन्नी को है राबता है, किन्नी को असी उन्हें अहमियत देनी है या अपनी जिंदगी च खुदा के कलाम किन्ना वक्त देने। अज के दौर च अगर देखा जाए ना तो हर घर के विच अगर 7 मैंबर ने तो 7 मोबाइल फोन और अज के छोटे छोटे जामनिया भी फोन फड़े हुए हैं, 2 साल के साल ने वीडियो देख रही है तो असी चावन अंदर नहीं खैर बच्चे खेल और बच्चे भावे 15-20 साल के भी नहीं कभी पूछे ना बेटा तेरे को अपना पाक कलाम है नहीं वो ब्याह वाला ही अभी मेरा ब्याह ये पता नहीं कभी पढ़िया अपनी उत्ते शर्त पे रखा। सो अगर साढ़े को अपना अपना मोबाइल हो सकता है तो फिर अपना अपना पाक कलाम क्यों नहीं हो सकता। ये सोचने वाली गल है। असी लोगों को बड़े मुहब्बत के नाल मोबाइल का तोहफा देने कभी असी पाक कलाम के फरोग के वास्ते बाइबल का भी तोहफा देते। मोबाइल के हज़ारों के अजकल के लखों तक भी पहुँच गए लेकिन पाक कलाम का हथिया 1000 तो थले बहुत अच्छी जो बेड बाइंडिंग वगैरह हुए वो 2000-2500 बच्चों की शादी थे, सालगिरह के मौका थे, किसी भी पार्टी फंक्शन थे, शादी की एनिवर्सरी थे, एक दूसरे के आओ खुदा के कलाम। देखो अगर असं खुदा का कलाम नहीं ना पढ़ सकते तो कोई ना कम से कम खुदा का कलाम खोल के अपने काज में रखिए, है पाक कलाम को खोल के रखिए। ये नहीं कि सारा साल बंद पिया है उत्ते शर्त में पिया है और जाले लगे हुए जाले पाक कलाम नहीं जाले साढ़े ईमान को लगे हुए। असी जो ईमान च मजबूत होवांगे तो पाक कलाम को खोलांगे काज च रखांगे आंदे जाते कोई भी पाक खुले पाक कलाम चो एक भी तलावत एक भी लफ्ज याद करेगा तो सारी जिंदगी च जगह पावे। इस वास्ते पाक कलाम प्यार करिए और अपनी जिंदगी और अपने तरह से इन्हें फरोग दें। अंबिया किराम ने खुदा की आवाज़ को सुनते सी उनके कलाम को सुनते सी और अपने ईमान च मजबूत आंधी हुए तूफान हुए जपामे आगे जिनी मर्जी बड़ी कुवत ताकत हो जिन्ना मर्जी जालिम बादशाह हो लेकिन खुदा की आवाज़ को सुन के उन्हें जुर्रत हिम्मत ताकत आती सी और वो हर आफत के मुसीबत का मुकाबला करते सी। और आज के इस दौर च पाक कलाम सारी कुवत भी है, ताकत भी और सारे गुनाहों के वास्ते मूल भी। इस वास्ते पाक कलाम अपनी जिंदगी अपने खानदान चाहिए दे जेडे कार च बच्चे पढ़ सकते हैं उन्हें मौका दे बेटा सामने पढ़ के सुना चलो 5 साल हो गए वो आयता ही सुना सुनन के नाल मोजज़ात होंदे सुनना खुदा के कलाम चो और सुनन के नाल मोजज़ात होंदे। इस वास्ते पाक कलाम सुनिए देखिए इन्हें चुनिए और इनकी बरकत अपनी जिंदगी च हासिल करें। और मसीह मेरे से अज असी देखने हैं कि किस अंदाज से अज दी तलावतां सारी मदद ते रहनुमाई करती हैं। इशाया नबी के दौर के बीच जो देखने हैं कि पुराने अहदनामे च बनी इसराइल कौम जो वादे की सरजमीन च आ जाती तो यकूब के 12 बेटे ने और 12 कबीले हर कबीले को उनके बेटे के नाम से वो दसिया गया और इस तरह ये 12 कबीलियां के बीच योशुआ ने जड़ा वो जगह तकसीम कर दी थी फलस्तीन की जगह और नफ्ताली ते ज़बूलून ये यानी कि इलाके शुमाल की तरफ से और उस जगह ते उस वेले का हाकम बादशाह जड़ा अशूरिया वो इन्हां दे उत्ते जुल्म सितम करदा
حتیٰ کہ نہ صرف یہ 2 علاقے بلکہ دوسرے علاقے میں انہاں دی ضرب چ آ جائے اور اسیری تے غلامی چ گزرنا پیندا ہے اور جدوں نا امید ہو جاندے اندھیرے چ بیٹھے ہوندے اور اس ویلے جڑا عشایہ نبی آج دی پہلی تلاوت دے وچ پیشن گوئی کی کرتا ہے کہ زبلون کی سرزمین اور نفتالی کی سرزمین، جھیل کی راہ، اردن کے پار، غیر قوموں کا جلیل، جو لوگ اندھیرے میں بیٹھے تھے انہوں نے بڑی روشنی دیکھی، اور جو موت کے ملک اور سائے میں بیٹھے تھے ان پر روشنی چمکی۔ اور عشایہ نبی یسوع کی پیدائش تو 700 سال پہلے یہ پیشن گوئی کرتا ہے کہ یہ جڑے موت دی اور تاریکی دی وادی چ بیٹھے ہوئے نے انہاں تے نور چمکے گا، یہ روشنی دیکھن۔ لیکن بے شک عشایہ نے اپنی زندگی چ یہ نور یہ روشنی دا تجربہ نہیں کیتا، اس مسیحات نہیں دیکھا، لیکن ان دی پیشن گوئی آج دی انجیل مقدس جدوں خداوند یسوع مسیح جڑا ہے وہ جنوب تو شمال کی طرف جاتا ہے، ناصرت دے وچ آیا اور ناصرت تو وہ کدھر جاتا ہے؟ کفرنہوم دی طرف۔ ہن اے جویں یعنی کہ پاکستان دا اگر میپ لکھا جائے نا تے لاہور تو اسلام آباد تو یا کراچی تو مری والی سائڈ تے ہے، شمال کو جنوب تو شمال کی طرف، ساؤتھ تو نارتھ دی طرف سفر تک۔ یہ کیوں کیتا ہے؟ کیونکہ یسوع نے جدوں دیکھا ہے کہ یوحنا نے پھڑ لیتا گیا، یوحنا نے پکڑ کے جیل سے پایا گیا تے خداوند یسوع مسیح کو تو سفر کر کے جڑا ہے کفرنہوم وال جاندا ہے، جھیل دے کنارے، اور چونکہ اس واسطے سفر ہوندا ہے کیونکہ پہلی ریزن کی کہ اگر یوحنا نے پھڑ کے قید خانے چ پا دیتا ہے، وہ بھی خداوند دی راہ تیار کرن آیا منادی کردا پیا ہے اور انہوں قید چ پا دیتا ہے، اور خداوند یسوع مسیح اس واسطے جڑا جنوب تو شمال کی طرف جانے کہ کیونکہ انہوں بھی پھڑ کے قید دے وچ نہ پا، چونکہ ان دا وقت نہیں آیا، اس واسطے وہ کفرنہوم وال جانا ہے۔ اور دوسری وجہ وہ کفرنہوم وال کیوں جانا ہے؟ کیونکہ خداوند دی خوشخبری، خدا دی بادشاہی دی خوشخبری لوکاں نوں سنا سکے، اور اس واسطے آج وہ خوشخبری جڑی عشایہ نبی نے 700 سال پہلے کیا، وہ لوگ جڑے اندھیرے دی وادی چ بیٹھے سی انہاں تے روشنی چمکے۔ یسوع جڑا ہے نفتالی اور زبلون دے علاقے چ کفرنہوم والی سائڈ تے جتھے لوکی بے امید سی، تاریکی چ سی، اندھیرے چ سی، انہاں دے وال جا کے خوشخبری دی منادی کرتا ہے، خدا دی بادشاہی کی تعلیم دیتا ہے۔ اور دیکھو خداوند نے یسوع مسیح نے اپنی تلندہ آواز بھی جڑا ہے وہ نفتالی زبلون دی طرفوں عشایہ نبی نے پیشن گوئی کی سی، تاں جو پیشن گوئی پوری ہوئی کفرنہوم تو اپنی منادی دا اپنی تعلیم دا آغاز کرتا ہے۔ اس واسطے آج خداوند یسوع مسیح جڑا ہے وہ کفرنہوم دی وال چلا جانا ہے، ناصرت تو کفرنہوم دی طرف سفر کرتا ہے۔ اور پھر دوسرا خداوند یسوع مسیح تعلیم دیتا ہے۔ تعلیم کی دے گا؟ توبہ کرو کیونکہ خدا دی بادشاہی نزدیک ہے۔ آج 2 بلاہٹاں ایک توبہ دی بلاہٹ ہے اور ایک شگردہ دی بلاہٹ ہے۔ سب تو پہلا توبہ دی بلاہٹ کی، توبہ کرو اور خدا کی بادشاہی، کیونکہ خدا دی بادشاہی نزدیک ہے۔ اور یونانی زبان سے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے میٹانویا، جن کا مطلب ہے اپنی زندگی مطلب۔ توبہ تو مراد یہ نہیں ہے میں گناہ کیتا، غلطی کیتی، آئی ایم سوری، صرف سوری کرنا میرا لفظ ہے، سمپل لفظ نہیں ہے، not only the word، سمپل الفاظ رکھے آئی ایم سوری۔ توبہ تو مراد صرف یہ نہیں، توبہ تو مراد جو ہے یونانی زبان سے میٹانویا لفظ استعمال کیتا جا رہا ہے، ان سے تو مراد ہے کہ اپنی زندگی، اپنے رویہ نو، اپنے کردار نو تبدیل کرنا۔ یسوع اس چیز کی تبلیغ کر رہا ہے، توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک ہے۔ یہ نہیں کہ اسی بازی آئی ایم سوری پھر وہی ڈگر، آئی ایم سوری پھر وہی گناہ، آئی ایم سوری پھر اونچی کرچ لڑائی جھگڑے تنگ ماں پیو ہے ممبران غصے ناراضگی اونچی، تو پھر وہ سوری کا کی فائدہ؟ سوری جی آج دے خداوند یسوع سے توبہ دی منادی کرتا پہ ان دی تو مراد ہے اگر تیرے تو غلطی ہوئی، خطا ہویا، گناہ ہویا تے اپنی زندگی کو بدل، کنورٹ یور لائف، چینج یور ایٹیٹیوڈ، ریٹرن ٹو گاڈ، کہ خدا دے بعد واپس آئے، اپنی زندگی کو تبدیل کرے، اپنے رویے کو تبدیل کرے، تاکہ سارے اندر توبہ دا اثر نظر آئے کہ باقی اسی توبہ کی تھی، باقی اسی خدا دے پر رجوع ہے۔ یہ نہیں کہ ہے کہ منہ تے سوری سوری ہے تے کماچے اونچی رہی،
اس واسطے خداوند یسوع مسیح آج کال کر رہا ہے, کال ٹو ریپینٹ کی ریپینٹ ہے توبہ کی کہ توبہ کرو تاکہ آسمان دی بادشاہی نزدیک ان دے لائق ٹھہر سکو. اور وہ آپ آ کے تعلیم دے رہے. پہلے تو یوحنا کہتا سی نا اپنے گناہاں دی معافی واسطے راہ تیار کرو, لیکن ہن یسوع آپ جدو یوحنا قید چ پا دیتا ہے وہ آپ تعلیم دینے واسطے آ گئے. آپ خدا دی بادشاہی کی خوشخبری تے منادی دی تعلیم دیندا پیا کہ آؤ توبہ کریں. سو آج دا دن توبہ دا ہے, اپنے رویہ کو تبدیل کرنا ہے, اپنی زندگی کو بدلنا ہے. سمپل لفظ نہیں کھیل کھیلنا کہ سوری وقت کو ٹال. اگر خدا دی بادشاہی دا تجربہ کرنا ہے تے کرنا چاہیے زندگی چ ایک دوسرے کو معاف کرے, ایک دوسرے دے نال اپنے کردار کو اپنی سوچاں کو مثبت بنائے اور خداوند دے مقبول نصیب ہے. اور دوسرا اہم نقطہ جڑا ہے کال ٹو دی ڈسائپل کیڑے کہ شاگرداں دا بلاوا. جدو یسوع نے کہا توبہ کرو آسمان کے بادشاہ نزدیک راہ چ جا رہے ہیں اور دو پراواں نوں دیکھتا ہے, پترس تے اندریاس. انہاں نوں کہندا ہے میرے پیچھے آ. وہ جال ہے مچھلیاں پھڑتے پے سی. یسوع کہندا میرے پیچھے بولو. تھوڑا اور اگے جاتا ہے تو دو اور بھرا اپنے باپ دے نال اپنے جالاں دی مرمت کر رہے ہیں اور خداوند یسوع مسیح انہاں نوں بھی بلا رہے اور وہ باپ تے جالاں نوں چھڈ کے یسوع دے پیچھے بولے تھے. اج دیکھو خداوند دا بلاوا, خداوند یسوع مسیح دا بلاوا کی میرے پیچھے کال ٹو فالو جیسس کہ اون دا بلاوا کی میری پیروی کرو, میرے پیچھے آؤ. مسیح چ اج خداوند یسوع مسیح دا یہ بلاوا ساری زندگی چ بہت اہم. اور اگر دیکھا جائے عام اپنی زندگی چ ایک تجربہ کر کے دیکھیے یہ جڑا بلاوا اج پترس تے اندریاس نوں یعقوب تے یوحنا نوں ملے. اور ایک بندے کو جڑا ماہی گیر ہے اون دے کول اپنی کشتی ہو, اپنے جال ہو اور اپنے صحت تندرستی ہو, اپنا کام کر دو, بہن بھرا رل کے محنت مزدوری سب کچھ ہے, نوکری بھی ہے, کاروبار بھی ہے, ہر چیز ہے. لیکن خداوند دا بلاوا تے خداوند کہندا ہے میرے پیچھے بولو, فالو می, تے اپنا سب کچھ چھڈ. اور دوسرے دو بھراواں دے وچ نہ صرف جال نے نہ صرف کشتی کے بلکہ باپ بھی ہے. وہ باپ نوں بھی چھڈدا ہے, وہ دو بھرا باپ نوں بھی چھڈ دے, اپنے کاروبار بھی چھڈ دے, اپنا سب کچھ چھڈ دے اور یسوع دے پیچھے بولے. اج اگر خداوند سانوں بلاوے اسی کی کہاں گے ساڈا کاروبار ہے, ساری فیکٹری, ساڈا کاروبار ہے, ماں پیو, بہن بھرا, اسی سب کچھ کیتے چھڈے. یہ ہونے شاگرداں دا حوصلہ, انہاں دا جذبہ اور انہاں دی روحانیت دیکھیے کہ سب کچھ ہوندیاں بھی کاروبار شیور لائف شیور بزنس ہے, یقینی بزنس ہوگی, یقینی کاروبار ہوگی, ہر چیز دی ہے وافر مقدار ہوگی, لیکن سب کچھ ماں پیو, بہن بھرا, دھیاں پتر سب کچھ چھڈ کے یسوع دے پیچھے بولے. یہ دیکھو یہ عام بلاہٹ نہیں, یہ یسوع دی بلاہٹ ہے. یسوع بلا رہے اور وہ سب کچھ چھڈ کے ان دے پیچھے بولے. اور خداوند یسوع مسیح نہ صرف بلاندا ہے بلکہ ہے ایک برکت بھی دینا ہے. تسی ماہی گیر ہو, میں تیانوں آدم گیر بناواں. تسی مچھیرے ہو, مچھلیاں پکڑن والے, میں تیانوں آدم پکڑن واسطے بنایا. تسی روحاں نوں بچاؤ گے, تسی زندگیاں نوں بچاؤ گے. اگے تو تسی فشر مین ہے کہ تسی آدم کی ہو, مچھیرے نہیں آدم کی ہو, آدمیاں نوں بچاؤ گے. اور اس واسطے مسیح چ میرے عزیزوں خداوند جدوں بلاندا ہے ادوں برکت بھی دیندا ہے. اور عام روٹین دے وچ بلاوے بعد دیکھیے تے شاگرد جڑے نے یہ کیڑے سی, شاگرد مچھیرے سی. شاگرد کی سی مسول لے والے سی. لوکاں چوں رد کیتے گئے سی نا, مچھیرے بھی چلو پانی چ اپنی مچھلیاں پھڑتے. اور متی کی سی, متی مسول والی چوکی تے بیٹھا سی. اور دوسرے شاگرد کی نے کوئی طبیب ہے, کوئی کچھ ہے, کوئی کچھ ہے. اور عام زبان سے اگر دیکھا جائے تو انہاں چ کوئی کوالیفیکیشن, ڈگریاں, ایجوکیشن اور وہ چیزاں نظر نہیں آ رہی. وہ عام لوگ نے, لیکن جدوں یسوع بلاندا ہے وہ عام تو خاص ہو جاندے, عام تو خاص ہو جاندے. ایک بڑی خوبصورتی ہے یسوع دے شاگرداں. اور اج جدوں خداوند یسوع سے کہندا ہے میرے پیچھے بولو تے یہ چار شاگرد اپنا سب کچھ چھڈ کے ان دے پیچھے بولے تھے. اور مسیح چ میرے عزیزوں دیکھو خداوند یسوع مسیح تعلیم دے رہے ہیں خدا دی بادشاہی,
लेकिन आज की खूबसूरती की खुदावंद यीशु मसीह वन मैन शो नहीं दिखाने, भाई मैं है सो है। आजकल तो सियासतदान है ना कि मैं पार्टी का लीडर हूं, मैं जाऊं, मैं ही मैं सब, बाकी सारे मेंबर जाते जाओ जी जितने मर्जी जो मर्जी करो, एक अंदाज है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह का अंदाज देखो, उस्ताद दा उस्ताद है, आत्मा दा आलम है, ग्रेट लीडर और की अपने मिशन ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਿਊਮੈਨਿਟੇਰੀਅਨ ਲਾਈਫ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਤਰਤੀਬ ਦੇ ਹੈ, ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਦੇ ਰਿਹਾ, लेकिन ये बादशाह की तालीम हमेशा तक कायम रहेगी जब तक मैं दोबारा ना आवा। तो फिर शागिर्दां ਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦਾ है कि इस बादशाह की इस खुशखबरी ਨੂੰ तमाम दुनिया तक पहुंचाओ। खुदावंद यीशु मसीह दा आज ये चुनाव ये बुलावा सानू ये सिखाता है कि ਅਸੀਂ भी खानदान की खूबसूरती ਨੂੰ ਸਾਰੇ मिल के परवान चढ़ाए। ये नहीं कि अगर खानदान के बीच एक बंदे को पैसा है, तेला है, उसकी मनी जानी है, तो बाकी भैन भरावां ਨੂੰ रद्द कर दो, लै भी पैसा तो मेरा है, हुक्म भी मेरा चलना चाहिए, लै भी काम तो मैं करना, हर चीज मेरी तो सब कुछ मैं करना। और यीशु की नहीं कर सकता, वो सब कुछ कर सकता है, लेकिन उन्हें अपने शागिर्दां को बुलाया, आओ मिल के खुदा की बादशाही की तालीम दें, खुदा की बादशाही की मुनादी करें। इस वास्ते मसीह च मेरे अजीजों आज खुदावंद यीशु मसीह साडियां सोचां में भी फरोग देता है, साडियां सोचां में वुसअत देता है कि खुदा ने अगर सानू इस काबिल बनाया कि असी खानदान के सरबराह होई, बरादरी के सरबराह होई या किसी अदारे ते सारे मिल के काम करें, सारियां अपनाई रखें, हर इंसान की अहमियत पहचान। यीशु ते इंसान को इंसानियत की अहमियत सिखाना आगे, उन्हें मुकम्मल करन आगे, लेकिन कि असी करा च एक दूसरे की कदर करें, एक दूसरे का एहतराम करें, एक दूसरे को इज्जत के मुकाम दें। आज यीशु चार शागिर्दां को बुला के इस तालीम का आगाज करने तो पहले चार शागिर्दां को बुलाता है और खुदावंद ने सानू भी बुलाया कि असी भी अपनी अपनी बिलावट से गौरव घोष करें, अपनी अपनी बिलावट से गौरव घोष करें। देखो कुछ बुलावे ने खादम बन के, राहे बन के, फादर सिस्टर्स मनात बन के, लेकिन कुछ बुलावे ने खानदानी जिंदगी बन के, खानदान का सरबराह हो गया, मां हो गया, बाप हो गया, भैन भरा हो गया, बेटा बेटी हो गया। साढ़े की प्राइस कि असी अच्छे बाप या अच्छी मां, अच्छा बेटा या अच्छी बेटी मां, कि खानदान को इकट्ठा करने वाले या तोड़ने वाले। यीशु ते देखो अपने मिशन शुरू करने तो पहले शागिर्द भी चाहता है ताकि खुदा की बादशाही और उनकी खुशखबरी तमाम लोगों तक पहुंचे, ताकि असी खानदान दी खुशियां और ज्यादा दुबाला करने वास्ते रुस्से भैन भरावां नूं मनाने, टूटे खानदानां नूं जोड़ने है, बिगड़े हुए रिश्तियां को बहाल करने, या कहने ठीक है जड़ा जिथे खुश है चलो शांति लगे। इस जिंदगी मोहब्बत वास्ते थोड़ी, पता नहीं लोग नफरत वास्ते कितों वक्त कर दे। वो खुदा खुदियां अपने शागिर्दां को चाहता है आओ मिल के खुदा की बादशाही की तालीम दें, उनकी खुशखबरी लोगों तक पहुंचाए। सो अजीजों खुदा ने इस जिंदगी मोहब्बत वंडन वास्ते दी, आओ कराची इस मोहब्बत को रोके, अपनी अपनी बिलावट को पहचाने। जो असी पाक कलाम खानदान से फरोग देवांगे ते पाक कलाम की बरकत साडी जिंदगी ते साडे खानदानां ते नाज़िल होएगी और पाक ने रकावटां ते मुश्किलात दूर होणगी। सो इस वास्ते आज के दिन तमाम टूटे हुए खानदानां ते घरां दे वास्ते दुआ करिए कि खुदा अपने पाक कलाम के वसीले नाल तमाम खानदानां ते अपनी रहमत नज़र फरमाए, ताकि सारे आपस में इत्तेहाद मोहब्बत च बदन और टूटे हुए रिश्ते और टूटे हुए खानदान आपस में एक होके खुदावंद के कलाम को फरोग दे। और जिन्हें यीशु शागिर्दां को अपने नाल मिला के खुदावंद दी कलाम की खुशखबरी सुनांदा है, असी भी एक दूसरे वास्ते खुशखबरी बनिए मसीह खुदावंद के वसीले नाल। आमीन।